प्यारे बच्चों अस्सलाम वालेकुम। प्यारे बच्चों, आपको याद है कि कल हमने कौन सा सबक पढ़ा था? यानी कि कल हमने भले और बुरे की पहचान, ये सबक हमने आधा पढ़ा था। यानी कल हमने भले आदमी के बारे में पढ़ा था। आपने समझ लिया होगा कि भला आदमी किसको कहते हैं, यानी नेक आदमी को कहते हैं। अब हम आज बुरे आदमी का सबक पढ़ेंगे, यानी जो आपकी किताब का पेज नंबर 34 है, यानी 34 है। चलो मैं पहले ये थोड़ा पढ़ूंगा, उम्मीद है कि आप गौर से इसको सुनेंगे। अब तुम बुरे आदमी का भी जिक्र सुन लो, कभी तुम भूल कर भी उनकी सोबत में न बैठो, उनसे तुमको हमेशा तकलीफ ही पहुंचेगी। इनके दिल में हसद की आग रोशन रहती है। जब वो किसी की गैबत सुनते हैं तो ऐसे खुश होते हैं गोया उनके हाथ कारून का खजाना लग गया हो। जो उनके साथ भलाई करे, इनके साथ वो बुराई करते हैं। झूठ ही उनका लेना और झूठ ही उनका देना। वो औरों को तकलीफ देते हैं, हमसायों का माल हड़प करने की फिक्र में रहते हैं और दूसरों की गैबत करते हैं। जब किसी की बड़ाई या तरक्की सुनते हैं तो ऐसी ठंडी सांस लेते हैं जैसे उनको बुखार ही चढ़ आया हो। उनको सिवाय अपने मतलब के कुछ और नहीं सूझता। माँ बाप, उस्ताद सबकी हंसी उड़ाते हैं, किसी का कहना नहीं मानते। नेक इंसान चांद और सूरज की तरह चमक कर सुख और आराम पहुंचाते हैं। दुनिया में कोई अजाब उनके बराबर नहीं कि दूसरों को दुख पहुंचाया जाए। चलो बच्चों, ये जो सबक था जिसका नाम था भले और बुरे की पहचान, ये यहाँ खत्म होता है। अब मैं आपको समझाऊंगा कि जो बुरा आदमी है वो किसको कहते हैं, उसकी खासियत कैसी होती है, उसकी खासियत कैसी होती है, उसकी खसलत जो होती है कैसी होती है। चलो बच्चों सुन लो। अब तुम बुरे आदमी का भी जिक्र सुन लो। यानी यहाँ ये कहता है कि जो बुरा आदमी है, जो खराब आदमी होता है, उसका जिक्र आप सुन लो। कभी तुम भूल कर भी उनकी सहबत में न बैठो, यानी भूल कर भी उनकी सोबत में मत बैठो, यानी उनसे उनके साथ दोस्ती मत लगाओ, यानी उनसे अलग रहो आप। उनसे तुमको हमेशा तकलीफ ही पहुंचेगी। यानी अगर उनके साथ हम दोस्ती लगाएंगे, बुरे आदमी के साथ दोस्ती लगाएंगे तो हमें तकलीफ ही तकलीफ पहुंचेगी। उनके दिल में हसद की आग रोशन रहती है, यानी उनके दिल में हर वक्त हसद होता है। यानी हसद तो पहले ही बताया मैंने, हसद हो गया जलन या कीना, यानी उनको कीना ही रहता है दूसरे का। अगर दूसरा कोई अच्छा काम करेगा तो वो कहते हैं कि इसने अच्छा काम किया, तो गेबत करते हैं दूसरों की। जब वो किसी की गेबत सुनते हैं तो ऐसे खुश होते हैं गोया उनके हाथ कारून का खजाना लग गया हो। यानी जब वो किसी की बात सुनते हैं, यानी किसी की गेबत सुनते हैं, यानी एक आदमी दूसरे को बता रहा है कि फलानी आदमी ने ऐसी तरक्की की, उसने इतने बंगले बनाए, इतनी गाड़ियां खरीद ली, फलानी काम किया, वो किया, ऐसा किया।
تو وہ کیا کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہاں گویا ان کے ہاتھ قارون کا خزانہ لگ گیا ہو. قارون کا خزانہ وہ ایک بڑا خزانہ جس کو کہتے ہیں, ٹھیک ہے, یعنی بہت بڑا خزانہ, یعنی بہت بڑا خزانہ اس کو کہتے ہیں قارون کا خزانہ, یعنی ان کے ہاتھ جیسے ان کے ہاتھ میں یہ ہے. جھوٹ ہی ان کا لینا اور جھوٹ ہی ان کا دینا, یعنی وہ جھوٹی لیتے ہیں, یعنی جھوٹی بات پر وہ اعتبار کرتے ہیں اور جھوٹ ہی بولتے ہیں, ہمیشہ وہ جھوٹی بولے, کبھی وہ سچ نہیں کہتے. کون؟ برے آدمی. وہ اوروں کو تکلیف دیتے ہیں, یعنی جو دوسرے ہوتے ہیں, دوسرے لوگ ہوتے ہیں ہاں جو ان کے ساتھ رہتے ہیں, ان کو بھی وہ کیا کرتے ہیں, تکلیف پہنچاتے ہیں, ضرر پہنچاتے ہیں. ہمسایوں کا مال ہڑپ کرنے کی فکر میں رہتے ہیں, یعنی جو ان کے ہمسائے ان کو پڑوسی بھی کہیں گے, یعنی ان کا جو مال ہوتا ہے وہ ہڑپ لیتے ہیں. ہڑپ ہو گیا بغیر چبائے نگل جانا, یعنی ہڑپ لیتے ہیں, اپنے طرف لیتے ہیں, یعنی ان کو یہ دل میں ایک جلن ہوتی ہے ہاں کہ ان کا جو مال ہے یہ ہم ہڑپ لیں گے, یعنی اپنے پاس لے لیں گے. اور دوسروں کی غیبت کرتے ہیں, یعنی دوسروں کی غیبت کرتے ہیں. غیبت ہوگی یعنی دوسروں کی بات بتاتے ہیں. ہاں جب کسی کی بڑائی یا ترقی سنتے ہیں تو اپنے ٹھنڈے سانس لیتے ہیں. کہتے ہیں کہ جب وہ کسی کی بھی بڑائی یا ترقی, یعنی کوئی بڑا کام کرتا ہے یا کوئی ترقی کرتا ہے تو یہ کیا کرتے ہیں, تو ٹھنڈی سانس لیتے ہیں جیسے ان کو بخار چڑھاتا ہے. یعنی یہ ایسی ٹھنڈی سانس ہوگی یہ جیسے ہوتے ہیں موضوع, یعنی بیمار جو ہوتا ہے, بیمار کی حالت کیسی ہوتی ہے, جس بیمار کو بخار ہوتا ہے وہ کیسا ہوتا ہے, یعنی اس کو وہ کھانا بھی چھوڑ دیتا ہے. ایسی حالت ان کی ہوتی ہے. کن کی؟ بری آدمیوں کی. ان کو سوائے اپنے مطلب کی کچھ اور نہیں سوچتا, یعنی یہ یہی سوچتے ہیں ہاں کہ ہمیں اپنا مطلب نکلنا چاہیے, دوسرے کو جو ہو جائے سو ہونے دو. اب ماں باپ استاد سب کی ہنسی اٹھاتے ہیں, کسی کا کہنا نہیں مانتے. یعنی ماں باپ یا استاد ان کا ہنسی اٹھاتے, یعنی ان کو مزاح ان کو کرتے ہیں, ٹھیک ہے, یعنی کسی کی بات نہیں سنتے, اگر وہ ان کو کتنا بھی سمجھائے لیکن وہ ماننے والوں میں سے نہیں ہے. نیک انسان چاند اور سورج کی طرح چمک کر سکھ اور آرام پہنچاتے ہیں. کہتے ہیں کہ جو نیک انسان ہوتا ہے جیسے چاند یا سورج ہے, جیسے وہ چمکتا ہے اسی طرح وہ دوسروں کو بھی آرام پہنچاتے ہیں. دنیا میں کوئی عذاب اس کے برابر نہیں کہ دوسروں کو دکھ پہنچایا جائے. کہتے ہیں کہ دنیا میں عذاب ان کے برابر نہیں کہ دوسروں کو دکھ, یعنی دنیا میں ان کو یہاں تو کچھ نہیں ہے ان کو, لیکن آخرت میں ان کو عذاب ہی عذاب ملے گا. یعنی یہ گناہ اس کو یہ جو برے ہوتے ہیں ان کو کہتے ہیں یعنی چگل خور بھی ہم ان کو کہیں گے. یعنی چگل خور ہوگی جو ایک بات دوسرے کو بتائے اس کو کہتے ہیں چگل خور, اسی کو کہتے ہیں برا آدمی. تو بچو اب آپ کو سمجھ آیا ہوگا کہ بلا اور برا کس کو کہتے ہیں, ان کی پہچان کیا ہے. بلا ہوتا ہے جو اچھا ہوگا, جو دوسروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے گا, سلوک کرے گا. برا اس کو کہتے ہیں جو دوسروں کو دکھ پہنچائے گا, یعنی دوسرے کی اگر کوئی اچھی کام کریں گے تو ان کو برے لگیں گے. ٹھیک ہے. ہاں اب بچوں اس کے کچھ یا میں نے
مشکل الفاظ میں نے نکالے. صحبت یعنی صحبت ہوگی دوستی. حسد، حسد ہو گیا جلن، بغض کینہ. پھر ہے قارون کا خزانہ، یہ پہلے میں نے آپ کو بتا دیا ہو گیا بڑا خزانہ یا بہت بڑا. بلائی ہوگی نیکی. ہمسایہ ہو گیا پڑوسی. ہڑپ بغیر چبائے نگل جانا. غیبت کسی کی غیر موجودگی میں برائی کرنا. سوجتا دکھائی دینا، سوجنا یا سوجتا. چلو بچوں آج کے لیے اتنا ہی ہے. اب اس کے ایکسرسائز ہیں وہ کل ہم کریں گے. تب تک کے لیے اللہ